أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معزز سامعین و ناظرین، لے کر آیا ہوں آج پھر سے آپ کے لیے ایک بہت ہی بہترین سا ویڈیو، جس میں میں انشاءاللہ تعالی رمضان المبارک میں کیے جانے والے کچھ اعمال اور کچھ وظیفے بتاؤں گا، جس کے بہت سارے فائدے انشاءاللہ تعالی آپ کو ملنے والے ہیں. سب سے پہلے عشرۂ رحمت کے بارے میں جان لیتے ہیں. عشرۂ رحمت یعنی جو پہلا عشرہ آتا ہے، پہلے دن رمضان المبارک کے پہلے تاریخ سے دسویں تاریخ تک، اس کو عشرۂ رحمت کہا جاتا ہے. یہ دس دن ایسے ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالی خاص رحمتیں اور خاص برکتیں نازل فرماتا ہے، اپنے بندوں پر بہت زیادہ مہربان ہو جاتا ہے اور رحمان اور رحیم کے صفاتی نام سے اللہ تعالی کو پکارا جاتا ہے. جو انسان اس عشرہ میں زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالی کو یا رحمان اور یا رحیم کہہ کے پکارے گا، اللہ تبارک و تعالی اس کے تمام مشکلات کو آسان فرمائے گا، اس پر رحم فرمائے گا، ان کے گھروں میں خیر و برکت کا نزول عطا فرمائے گا. اور خاص طور پر ایک آیت ہے، جس آیت کو پڑھنے پر اللہ تبارک و تعالی ان کے گھروں میں، اس کے اوپر جو پڑھنے والا ہے، ان کے بچوں کے اوپر اور ہر طرح کے جو بھی ان کے کام و کاج ہیں، تمام کے تمام کے اوپر اللہ تعالی خاص فضل و کرم اور رحمت نازل فرماتا ہے. یہ آیت ہے 18ویں پارے کی سورہ مؤمنون کی آخری آیت، سورہ مؤمنون کی آخری آیت رکو نمبر 6 میں یہ آیت موجود ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ، اور تم عرض کرو، اے میرے رب، بخش دے اور رحم فرما، اور تو سب سے برتر رحم کرنے والا. یہاں پہ وہ قل کو چھوڑ دینا ہے، صرف آپ کو اتنا ہی پڑھنا ہے، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اس کو کثرت کے ساتھ آپ عشرۂ رحمت یعنی دسویں روزہ تک زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی کوشش کریں. اتنا ہی صرف پڑھیں، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. پارہ نمبر 18 سورہ مؤمنون، آیت نمبر 118 سورہ مؤمنون کی آخری آیت رکو نمبر 6 پر یہ آیت موجود ہے. اللہ تبارک و تعالی اس کے عوض میں، اس کے پڑھنے کے بدلے میں بے شمار نعمتیں آپ کو اللہ تعالی عطا فرماتا ہے اور اپنی خاص فضل و کرم آپ پر نازل فرماتا ہے، جس کے بنا پر آپ کے اوپر سے ہر طرح کی مشکلات، ہر طرح کی مصیبتیں اور ہر طرح کی آفت و بلیات دور ہو جاتے ہیں. اسی لیے اس آیت مبارکہ کی آپ زیادہ سے زیادہ تلاوت کیا کریں، تاکہ اللہ تبارک و تعالی آپ کے اوپر خاص فضل و کرم اور رحمت کی نگاہ عطا فرمائے. معزز سامعین اکرام، یہ تو آپ نے اس آیت مبارکہ کے بارے میں سن لیا، اب یہ بھی سنتے چلیں کہ کچھ ایسے وظیفے ہیں جس کو کرنے پر اللہ تبارک و تعالی آپ کے تمام جائز مقاصد کو پوری فرماتا ہے. آپ کے دل میں جو بھی جائز مراد ہو، جائز مقصد ہو، اس کو اللہ تعالی پوری فرماتا ہے. آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ پورے دن میں کسی بھی وقت جب آپ کو فرصت ملے، اس وقت یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین کو تقریباً 101 مرتبہ ایک بیٹھک میں پڑھیں. زیادہ سے زیادہ 2 سے 3 منٹ کا وقت لگے گا یا ارحم الراحمین کا ورد کرنے پر. یہ رمضان کا خاص وظیفہ ہے، اس کو اگر آپ 101 مرتبہ ہر دن کرتے ہیں، اور یقیناً 27ویں شب تک آپ کو یہ لے جانا ہے، اور 27ویں شب آتے ہی اللہ تبارک و تعالی آپ کے ہر جائز مقصدوں کو پوری فرمائے گا. اور ایک اور وظیفہ ہے، یا رحمان یا رحیم، یا رحمان یا رحیم، یا رحمان یا رحیم. اس کو جتنا بھی پڑھیں اتنا ہی کم ہے، لیکن ایک تعداد بتائی جاتی ہے کہ پورے دن بھر میں
تقریباً 101 مرتبہ، یعنی کہ ایک تسبیح کے مقدار 101 مرتبہ آپ اس کو ہر نماز کے بعد پڑھنا ہے، پانچ وقتوں کی نماز میں ہر نماز کے بعد 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ عشاء میں تراویح ہوتی ہے تو تراویح کے بعد آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی اس کی برکت سے آپ کے گھروں میں رحمتیں نازل ہوگی۔ یہ بھی آپ کو پورے رمضان پڑھنا ہے، رمضان ختم ہونے سے پہلے پہلے ہی آپ کے گھروں میں جتنے بھی آفت و بلیات ہوں گے تمام کے تمام دور ہو جائیں گے۔ اور ایک اور وظیفہ بتایا جاتا ہے، یا رؤوف الرحیم، یا رؤوف الرحیم، یا رؤوف الرحیم، اس کا عمل آپ کو ہر دن صرف 101 مرتبہ کرنی ہے۔ اس کا عمل ایک دن میں صرف 101 مرتبہ کرنی ہے اور اس کی برکت سے آپ کے گھروں میں جتنے بھی نظر بد کی وجہ سے مصیبتیں ہیں وہ نظر بد ختم ہو جائے گا۔ عمل ہے یا رؤوف الرحیم، یا رؤوف الرحیم، اس عمل کو ہر دن 101 مرتبہ کریں، انشاءاللہ تعالی بہت ہی بہترین اور مجرب عمل ہے جس کی وجہ سے تمام کے تمام نظر بد آپ کے اوپر سے، آپ کے بچوں کے اوپر سے، یا آپ کے مکان اور گھروں کے اوپر سے بھی ہٹ جائے گا۔ اور یہاں پہ ایک اور وظیفہ بتائی جاتی ہے، یہ بھی قرآنی آیت ہے، سورہ مومنون کی آیت نمبر 97، آیت نمبر 97 ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ حَمْزَاتِ الشَّيَاطِينَ، جس کا معنی ہے، اور تم عرض کرو اے میرے رب تیری پناہ شیاطین کے وسوسوں سے۔ اور آپ کو اس طرح سے عمل کرنا ہے، رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ حَمْزَاتِ الشَّيَاطِينَ، رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ حَمْزَاتِ الشَّيَاطِينَ۔ اس کو پڑھنے سے آپ کے اوپر فائدہ یہ ہوگا کہ جب بھی آپ نمازیں پڑھیں گے یا تلاوت قرآن کریں گے یا پھر کسی اور طرح کی عبادت کریں گے، اس وقت شیطانی وسوسے اور دنیا کے خیالات آپ کے دل سے مٹ جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ یہ بھی آپ رمضان میں عمل کریں، انشاءاللہ تعالی یہ بھی بہت ہی فائدہ مند ہے اور آپ کو فائدہ دے گا۔ اس کا پارہ نمبر ہے 18 سورہ مومنون، اور آیت نمبر ہے 97۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ حَمْزَاتِ الشَّيَاطِينَ، آپ کو صرف اتنا پڑھنا ہے، رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ حَمْزَاتِ الشَّيَاطِينَ، اتنا ہی پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ہر وسوسے اور ہر نفسانی خیالات، خواہشات اور تمام شیطانی وسوسوں سے آپ دور ہو جائیں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے گا۔ امید کرتا ہوں آپ سبھی کو یہ رمضان کے وظائف بہت ہی پسند آئیں گے۔ اچھی لگے تو لائک کر دیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوست و احباب اور رشتہ داروں کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں تاکہ سبھی کو یہ تمام چیزیں معلوم ہو۔ اور نیچے کوئی بھی سوال آپ کے ذہن میں ہو تو آپ کمنٹ باکس میں آپ ہمیں لکھ سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی ہم ہر جمعرات کی رات کو لائیو آتے ہیں اور اس میں ہر سوالات کے جواب بالکل لائیو ٹو لائیو دیتے ہیں، انشاءاللہ تعالی ہم ضرور سے ضرور آپ کے سوالات کے جواب بھی دینے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ تو پھر ملتے ہیں کسی ایسے ہی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے الوداع، اللہ حافظ۔